बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 22 सितंबर है, 2025 है और जायचा तब्दील हो चुका है। आज मैं आपको सारी दलीलें बुर्जद्दी की दूंगा और मैं अर्ज करता चलूँ कि बुर्जद्दी की दलीलें देने का जो वाहिद मकसद है पाकिस्तान के जायचे में बहुत अहमियत रखता है। करंट इस वक्त जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ, इस वक्त बुर्जद्दी के सितारे क्या कह रहे हैं, माजी वाली भी बातें हैं, लेकिन अभी हम हाल की बातें करेंगे। इंशाल्लाह दोस्तों, एक वक्त आएगा मैं आपको सारी डिटेल से बातें बताऊंगा कि मैंने जायचे को कैसे समझा और कैसे पढ़ा। तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था, बुर्जद्दी की एक शख्सियत बहुत मुश्किलात का शिकार है। कल जो 23 तारीख का सूरज तुलू होगा, जो शम्स है ये अपना बुर्ज तब्दील कर जाएगा। शम्स अपने हबूत के खाने में जाएगा जो बुर्ज जद्दी के 10वें खाने से ताल्लुक़ रखता है। दलीली तौर पे बात करूँगा, इल्मी बात है ताकि लोगों को जायचे की अहमियत का अंदाज़ा हो। दलीली बात यह है दोस्तों कि हर सितारे को एक किसी भी बुर्ज में बादशाह होना होता है, उसी के 7वें खाने में उसी मकाम पे उसने फ़कीर बनना होता है। और मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अब जो फ़कीर है उसे खैरात नहीं मिलेगी, वो सितारा जो फ़कीर है उसे खैरात नहीं मिलेगी। ये मैंने आपको पहले बता दिया था। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि बुर्जद्दी का हाकिम सितारा अपने हबूत के खाने से रिवर्स होके वापस बुर्ज हौत में गया है। सितारे की बहुत सारी कंडीशनें होती हैं, जैसे जैसे वो चेंज होता है, कभी वो बादशाहत के खाने में जाता है, कभी वो हबूत के खाने में आता है, कभी औज के खाने में जाता है। इस तरह दोस्तों उस्ताद इकराम ने जो कायदा और कुलिया जो हमें बताया है, उसमें जो मरीख की और इसकी नहस नज़र हुई तो मरीख अपने घर को 7वीं नज़र नाजर था, उसके मद्दे मुकाबल ज़ुहल आया बैठा था जो अपने हबूत के खाने में था, मरीख के घर में था। लिहाजा जब ये 9 अगस्त को अपने ये दोनों आपस में आमने सामने आए पहले दर्जे पे, तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सूरत हाल बदल जाएगी। और जब हमने उसमें अपना आने वाला वक्त दर्ज किया, वो दोस्तों बनता है 23 सितंबर 2025। कल सुबह सूरज निकलेगा, चीज़ें तब्दील हो जाएंगी। वैसे हमारे जायचे में ये जो मरीख है इसको जलाद फलक कहा जाता है, और जो एस्ट्रोलॉजर हैं अक्सर उसको जलाद फलक के नाम से याद करते हैं, लेकिन दरअसल ऐसी बात नहीं है। मरीख जो है बुनियादी तौर पे एक दलेर बंदे की निशानदेही करता है, लेकिन उस बंदे के अंदर लीड करने की सलाहियत होती है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि मेरी कैलकुलेशन में बुर्ज हमल का या मरीख का ताले रखने वाला बंदा दिलेर ज़्यादातर होता है। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था, इमरान खान साहब के जायचे में बुर्ज कौस में मरीख बैठा है, बुर्ज कौस उनका पहला खाना है। आप उस बंदे की दिलेरी देखिए, ये तो जेल में जाते ही रोने लग गए थे आंसुओं के साथ, टिप टिप आंसू गिरे थे, ओ क्या हो गया। और उसने आज तक नहीं कहा मेरी कमर में दर्द है, मुझे ये है, मुझे वो है, मुझे ऐसे रखा हुआ है, और कोई ऐसी बात नहीं। अब भी उन्होंने, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि खान साहब जो बयान देंगे वो बड़ा तगड़ा होगा, और मेरे ख़्याल में आपने उनके बयान को एंजॉय किया होगा। और दोस्तों, जितनी भी मैंने वीडियोस बनाई, जो मैं डेली की बेस पे बना रहा हूँ और सितारे हाल के बयान करता हूँ, जैसे आज मैं 22 सितंबर के आपको सितारे बता रहा हूँ कि मरीख 0 दर्जे बुर्ज अकरम में पहुँच गया है। मरीख का वापस अपने घर में आना, अपने बादशाहत को भी गुजारना, अपने फ़कीर वाले खाने को भी गुजारना, रिवर्स रहना, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ट्रैवल करता करता अपने नेगेटिव खाने में पहुंचा, जहां इसके बुर्ज मिज़ान में, जहां इसने ज़ोल के साथ नहस नज़र कायम की। अब ये वापस अकरम में पहुंच चुका है। और इस वक्त जायचे में सबसे बड़ी दलील मैं पेश करता चलूँ कि इस वक्त जायचे में बुर्ज मिज़ान में, जो पाकिस्तान के जायचे का 7वां खाना है, वहाँ पे अतारद और कमर आज इकट्ठे हैं। ज़ोहरा बुर्ज सुमला में पहुँच चुका है। जायचे का जो कानून है वो ये है कि जब सितारे एक दूसरे के घरों में होते हैं तो उन्हें हम इकट्ठा पढ़ते हैं। तो इस वक्त ज़ोहरा का और अतारद का किरान चल रहा है,
اور یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ وہ جسے کہا گیا آئی لو یو، تو اس نے بھی پیغام بھیجا ہے کہ آئی لو یو ٹو۔ اب وہ باتیں آگے چلنا شروع ہو گئی ہیں، چاند آ چکا ہے، وہ جو کہتے ہیں نا پیامبر نہ میسر ہوا تو خوب ہوا، یہ وہ باتیں چل رہی ہیں جو ابھی مخفی ہیں تھوڑی سی۔ آنے والے وقت میں دوستو میری یہ ویڈیو آن ریکارڈ رہے گی اور دنیا کو پتہ چلے گا کہ آسٹرالوجی ایک علم ہے، کوئی یہ وہ نہیں ہے کہ اندازوں کا علم نہیں ہے، یہ ڈیٹا کلیکشن ہے۔ بہرحال ذائچے میں ستاروں کے جو اثرات ہوتے ہیں اس کے ہم اندازے لگاتے ہیں، مطلب ایسا نہیں ہے کہ آپ اندازہ قائم کرتے ہیں، ہم تو اندازہ اپنے علم کی بیس پہ قائم کرتے ہیں، یہ میں عرض کر رہا ہوں۔ تو یہ جو ذائچے میں اس وقت عطارد کا اور چاند کا کران ہے برج میزان میں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر غور سے ذائچے کو پڑھا جائے تو ذائچے کے اندر جو ہے زہرہ برج سنبلہ میں شمس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، شمس اپنے حبوط کے خانے میں داخل ہونے والا ہے، تو برج جدی کے 10ویں خانے میں کمزور ترین ستاروں کی آمد کا اعلان ہے۔ سورج کو یہاں حبوط ہونا ہے اور سورج کی نحس ترین نظر زحل کے ساتھ ہو چکی ہے، کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ کل آخری دن تھا اس کے اپنا آپس میں انیکٹو ہونے کا۔ اب آنے والے ایک سال کے اندر اندر آپ دیکھیں گے کہ ان کے اثرات سامنے آنا شروع ہوں گے۔ دوستو اگر آپ اس علم کو غور سے پڑھیں تو آسٹرالوجی دنیا کا واحد علم ہے جو ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ اس بندے کو مرض کیا ہے، کس چیز کا یہ بیمار ہے۔ اور میں نے آپ کو ایک عمران خان کے مخالف کا کہا تھا کہ عمران خان کا ایک مخالف آنے والے وقت میں اس کی طبیعت خراب ہوگی، اور میری ماضی کی ذرا ویڈیو دیکھیے جس میں نے کہا تھا کہ پی ڈی ایم میں سے ایک بندہ طاقت پکڑے گا۔ اہل علم اور اہل عقل لوگ جو ہیں وہ میرے خیال میں میری بات سمجھ جائیں گے۔ ذائچے میں جو یہ 11 سپٹمبر ہے، اس میں جتنے ستارے تکڑے ہیں یہ آنے والے سالوں میں دوبارہ اتنے ستارے تکڑے ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اور پی ڈی ایم سرکار میں سے ایک بندہ ہے جس کا ذائچہ تکڑا ہو چکا ہے، اس کی بھی صورتحال آنے والے وقت میں تھوڑی بہتر ہوگی۔ لیکن میں یہاں ایک بات اور پریڈکشن اپنی جو ہے کرنے والی وہ کرتا چلوں، عمران خان کا جو مخالف بیمار ہوگا اس کا ذائچہ کہتا ہے اس کو جو تکلیف ہوگی وہ چیسٹ اس حصے میں ہوگی، اس حصے میں ہوگی۔ یہ دلیل ہے ذائچے میں، عمران خان کے مخالف کے ذائچے میں اسے چیسٹ میں تکلیف ہوگی، اور اس کی جو علامات ہوں گی وہ پیٹ کے انتہائی نچلے حصے میں، ناف سے نچلے حصے میں اس کی علامات ظاہر ہوں گی۔ ذائچہ یہ تشخیص کرتا ہے، ذائچہ یہ تشخیص کر رہا ہے کہ بیمار ہوگا۔ آپ ذرا تھوڑا اطمینان رکھیں، یہ ہماری ساری پریڈکشن دیکھیے۔ اب آپ بڑی مطلب کرتے ہیں نیچے کمنٹس، ست بسم اللہ جی، میں نے پہلے بھی عرض کیا، ہمارے استاد جی نے کہا تھا آپ اپنے کام سے کام رکھیں، لوگ جس کا جو سمجھ آئے گی وہ بات کرے گا۔ تو ذائچے میں جو برج جدی کی شخصیت ہے انتہائی مشکلات کا شکار ہے، اور میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا، پرانی ویڈیو میری دیکھیے جس میں نے کہا تھا چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ آپ ذرا غور کیجئے، یہ میری ویڈیو دیکھیے، یہ میں نے لگائی تھی کہ برج جدی کی ایک شخصیت ہے جو وزیر اعظم پاکستان بھی ہو سکتا ہے، برج جدی سے ریلیٹڈ کوئی بندہ بھی ہو سکتا ہے، اس کو اب چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تو جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ برج جدی کی ایک شخصیت انتہائی مشکلات کا شکار ہے، اس میں وزیر اعظم پاکستان بھی ہو سکتے ہیں اور کوئی بھی شخصیت اس میں ہو سکتی ہے، تو ان کے لیے یہ مشکلات در مشکلات کی بات کر رہا ہے۔ اب وہ وقت کل صبح کا سورج لے آئے گا، کسی بھی وقت آپ کو وہ خبر سامنے دیکھنے کو ملے گی۔ اعلان ہو رہا ہے ذائچے میں جو عطارد کی اور چاند کی جو کران ہوا ہے، پیامبر آیا، پیامبر نے آگے پیغام دے دیا ہے، نشر ہو گیا ہے، اب صورتحال سامنے آنا شروع ہو جائے گی۔ اور جو کہتے تھے کہ ہم بہت جناب حکومت کرنا جانتے ہیں، ہمارے تو آباء و اجداد بھی حکومت کرنا جانتے ہیں، ہمیں تو کام ہی یہ آتا ہے، اس کے علاوہ تو آتا ہی کچھ نہیں ہے۔ اب آنے والے وقت میں ان کو آپ کے سامنے ان کا حال آئے گا، اور ذائچے میں یہ جو
کرنٹلی سیاروں کی صورتحال ہے، جیسے جیسے اب آگے جاتے جائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جو ہمارا اندازوں کا علم ہے وہ ضرور بیان کریں گے۔ دوستو آپ کا بے انتہا شکریہ جو بہت وقت نکال کے دل کے ساتھ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور اپنی قیمتی رائے بھی دیتے ہیں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور جو آپ کے جسم میں موجود فاسد مادے نکال دیتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جسم میں موجود کہیں بھی کوئی سوزش ہے، ورم ہے، اس کو یہ ختم کرتی ہے۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، یہ پیور ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ انزائٹی، گھبراہٹ، اس کے ساتھ ساتھ نظام اور خصوصاً جو ہماری چھوٹی بچیاں ہیں جنہوں نے چکن بہت کھایا، یا وہ لوگ جو گوشت بہت شوق سے کھاتے ہیں، اس کے بعد ان کے جسم میں ایسے پرابلم آتے ہیں، ڈاکٹروں نے منع کرتے ہیں کہ گوشت نہ کھائیے گا، وہ ہماری دوائی پولی کیور 2 گولیاں صبح 2 دوپہر 2 شام کھائیں، انشاءاللہ سب چیزوں کے اثرات ختم ہو جائیں گے۔